فون پر دی گئی طلاق کا حکم. میں نے ایک شخص سے تقریباً 9 مہینے پہلے نکاح کیا تھا, گھر والوں سے چھپ کے شرعی نکاح کیا تھا, کوئی ڈاکومنٹیشن وغیرہ نہیں کی تھی. اس کے بعد جب گھر والوں کو پتہ چلا اور کچھ باتیں بھی سامنے آئیں تو میں خود بھی ان کے ساتھ نہیں رہنا